سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا. نعرہ حیدری عبادتوں کا تو جاری ہے سلسلہ جب تک. آصف بھائی ہر شعر دیتے تو خصوصاً توجہ کرو. عبادتوں کا تو جاری ہے سلسلہ اب تک, نماز کو وہ نمازی نہیں ملا اب تک. کیسا کرے جو خاک پہ سجدہ حسین کے جیسا. کیا بات ہے, بہت مہربانی بہت مہربانی. اس دا ردیف بار بار جڑنا شیر دے پلٹی کے سنگیا حسین کے جیسا حسین کے جیسا. خدا بھی ناز کرے فخر عالمین بنے. ایک تو مجمع ہی دیتا بیٹھا. خدا بھی ناز کرے فخر عالمین بنے, ہے اس رسول کا شاہ مرسلین بنے. اس رسول کا حق ہے, ہے اس رسول کا حق شاہ مرسلین بنے, ہے جس نبی کا نواسا. آج یاد رہا, ہے جس نبی کا نواسا رسول حسین کے جیسا. لائے گی دنیا حسین کے جیسا. انتہائی خوبصورت شعر. دلیر مان رہی ہیں شجاعتیں تم کو, دلیر مان رہی ہیں شجاعتیں تم کو, سلام کرتی ہے اصغر شہادتیں تم کو. کیا بات ہے, بہت مہربانی بڑی مہربانی بہت مہربانی بہت مہربانی. دلیر مان رہی ہیں شجاعتیں تم کو, سلام کرتی ہیں اصغر شہادتیں تم کو. ہے 6 مہینے کا بیٹا, ہے 6 مہینے کا جذبہ حسین کے جیسا. کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا. نعرہ حیدری, نعرہ مار لیا کرو کچھ نہیں ہوتا. شکست کس کی ہے میدان میں فیصلہ کر لیں, شکست کس کی ہے میدان میں فیصلہ کر لیں, دلیل چھوڑ کے آجا مباہلہ کر لیں. ان شیعہ تو زیادہ مباہلن کون نہیں جانتا. شکست کس کی ہے میدان میں فیصلہ کر لیں, شکست کس کی ہے میدان میں فیصلہ کر لیں, دلیل چھوڑ کے آجا مباہلہ کر لے. اے تیرے پاس تو لے آ حسین بولو کہ جیسا. کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا. لم یلد ولم یولد, نہ وہ کسی سے جنا نہ اس نے کسی کو جنا. یہ دونوں سارے جانتے. اس ایک لفظ ہوتا پہ لامیا لیت اس درست لینا. نسہریوں سے کہو چھوڑ دیں بس ضد ہونا.
دل دے نہ ڈر نسہریوں سے کہو چھوڑ دیں بزد ہونا قبول کیسے کرے گا وہ لم یلد ہونا خصوصاً سجے جائے مرسلے قبول کیسے کرے گا وہ لم یلد ہونا بجا جسے نصیب ہو بیتا حسین کے جیسا کیا بات بہت مہربانی بہت مہربانی بڑی مہربانی جناب بہت خود جناب عباس شاہ خدا ہی جانے کے عباس کہہ کے شان تیرے خدا ہی جانے کے عباس ہے کیا شان تیرے یہ منزلت یہ سعادت کسے نصیب ہوئی تجھے سمجھتی ہے زہرا حسین کے جیسا کیا بات بہت مہربانی بہت مہربانی مولا آباد کرے تجھے سمجھتی ہے جشن تلوار زنی ہو جیلی سکھیا ہوئے تلوار زنی ہو جیلی سکھیا
ہے. بہت مہربانی. تعجیل ظہور امام زمانہ بلند تر صلوات. دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہی قلبی محجوب و نفسی معیوب و عقلی مغلوب و ہوائی غالب و طاعتی قلیل و مشیت کثیر و لسانی مکرم بذنوب فکیف حیلتی. یا ستار الایوب یا عالم الغیوب یا کاشف القلوب اکفر ذنوب کلہا بحرمت محمد و آل محمد. یا غفارو برحمتک یا رحمان الرحیمین. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج وعلى محمد. يا ابا صالح يا حجة القائم يا كسني ادركني. يا ابو القاسم يا صاحب الزمان ادركني. يا مولا يا مهدي يا گل زهرا علیہ السلام ادركني. يا ابو القاسم يا والي الاسر ادركني. يا امام المنتقم الاجل الاجل. مومنین دعا کیجئے گا جو آج کا بانی جشن ہے. جناب ظفر عباس جعفری, فیصل عباس جعفری, سید اسد عباس جعفری, ان کے لیے دعا کیجئے گا کہ مولا کائنات جناب حضرت امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام, شہزادہ حضرت قاسم علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے صدقہ میں ان کے رزق میں زیادہ سے زیادہ اضافہ کرے, انہیں زیادہ سے زیادہ توفیق دے کہ آگے سے زیادہ مولا کا جشن منائیں. میرے مولا انہیں غم حسین سوا کوئی غم نہ دکھانا, انہیں صحت کاملہ عطا فرمانا, ہر بیماری ہر سختی ہر مصیبت سے محفوظ رکھنا. اور جتنے بھی مومنین یہاں پہ تشریف فرما ہیں, میری دعا ہے کہ وہ اس جشن میں مولا کو حضرت قاسم کی تہنیت کے لیے آئے ہیں, مبارکباد دینے کے لیے آئے ہیں, خوشی میں شامل ہونے کے لیے آئے ہیں سعادات کی. مولا ان مومنوں کے گھروں کو آباد و شاد کرے, ان کے رزق میں زیادہ زیادہ اضافہ کرے, انہیں ہر بلیات کے شر سے محفوظ رکھے, ہر شر شیطان سے بچائے, اور غم حسین سوا کوئی غم نہ دکھائے. تعجیل ظہور امام زمانہ بلند تر صلوات. جشن پاک شہزادہ حضرت قاسم علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد پہ میری طرف سے تمام مومنین کو بہت بہت مبارک ہو, اور میرے مولا اسد کا محمد و آل محمد کے بالتفعیل ہر مومن کو اس مومن کے لیے دعا ہے کہ میرے مولا انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے. اور جناب سجاد حسین شاہ صاحب کے والد بیمار ہیں, میرے مولا آج کے دن کے صدقے سے اس کے والد کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. اب آپ کے سامنے صدا خان چند منٹ کے لیے مصطفیٰ جناب منتظر مہدی آپ وانا ذکر محمد و آل محمد فرمائیں گے, اور ان کے بعد جناب ذاکر اہل بیت جناب زاہد عباس جون آف سرگودا ذکر محمد و آل محمد فرمائیں گے. تحفہ حسین پاک بہت خوش ہے مصطفیٰ, تحفہ حسین پاک بہت خوش ہے مصطفیٰ, نازک بدن گلاب سا بیٹا عطا ہوا. تحفہ حسین پاک بہت خوش ہے مصطفیٰ, نازک بدن گلاب سا بیٹا عطا